بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو آج تہاڈے واسطے ایک اور بہت ہی اچھا ماشاءاللہ پیارا وڈا جانور لے کے آئے ہیں جی. دوسرا صبح گاں ہے جی, سون والی تقریباً 10-12 دن لیندی ہے. نسل جرسی فریزین کراس سے پوڈی ہے, ایک تھوڑا جا چھوٹا جا نال سنگ بھی سوں. تو ماشاءاللہ وڈا جانور ہے دوستو, تو دودھ بھی ایوریج جانور گاں دی اچھی ہے. دودھ جڑا 20-22 لیٹر آرام نال دے لیندی ہے, اور اتنا دے بھی سکتی. نسل اچھی ہے. قیمت جڑی دوستو ہے دی 2,50,000 ہے. ضلع سرگودھا کھڑی ہے. کسے دوست نو پسند ہوے رابطہ کر سکتا ہے. باقی قد بت باڈی تھان چڈا تھی دیکھ سو, وڈا جانور ہے ماشاء اللہ جی. تو مزید معلومات واسطے بھی رابطہ کر سکتے ہو جی. دوسرا صبح ہے 2,50,000 قیمت ہے. 10-12 دن کڑھتی سون چوں, جرسی فریزین کراس ہے, ہلی سون والی بچہ دین والی, ضلع سرگودھا کھڑی جی. بہت شکریہ سب دوستان دا جی. دعاواں یاد رکھنا ہے, اپنا خیال رکھنا ہے. فی امان اللہ جی.